नारे तकबीर। का जो रवैया था मुगला के साथ, जिस तरीके से उन्होंने वहाँ पे जो बारिश निकाली, क्या इसकी कोई तारीफ? जब आपके पास कोई केस नहीं होता, जब आपके पास कोई आर्ग्यूमेंट नहीं होता, तो आपको फिर गाली पे, अब्यूज पे रिलाई करना पड़ता है, फोर्स पे रिलाई करना पड़ता है। आज आपने दोनों चीजें देखें। आपने देखा किस तरीके सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स के साथ बदतमीजी की गई, इंतजामिया की तरफ और पुलिस की तरफ बदतमीजी की गई, और आपने देखा जिस तरीके से नैब का लॉयर, जिसके पास कोई आर्ग्यूमेंट नहीं था, जिसके पास कोई केस नहीं था, वो अपना फेलो लॉयर्स को गाली दे रहा था। अगर यही रवैया चलेगा, आज ये हमारे साथ हो रहा है, कल ये किसी और के साथ हो सकता है। एक और केस, ये तो बड़ा अजीब बात है कि इसी नैब कोर्ट का किसी और जज कहता है कि ग्लोबल पैंडेमिक है। सदर जरदारी साहब का मेडिकल बेल है, मेडिकल ग्राउंड्स पे। सदर जरदारी साहब के अंडरलाइंग कंडीशंस है, हम इसको एग्जाम्पशन देते हैं, वो वीडियो लिंक से आए। दूसरा जज जो इसी कोर्ट में बैठता है, उसके लिए उस कोर्ट में ग्लोबल पैंडेमिक नहीं है, उस जज के लिए कोविड कुछ चीज ही नहीं है। वहां तो सदर जरदारी चाहे उसके पास अंडरलाइंग कंडीशंस हो, जहां सदर जरदारी का डॉक्टर्स कह रहे हो कि आप अपने आप को अंडरलाइंग कंडीशंस की वजह से एक्सपोज ना करें, उसको जबरदस्ती पेश करवाए जाते हैं, और फिर आज के दिन पे केस भी आगे नहीं चलाते, ताकि हम एक और दिन पे एक और रिस्क ले और सदर जरदारी साहब को अगली पेशी से फिर से एक्सपोज करें। ये मेरे साथ और मेरे खानदान के साथ साइकोलॉजिकल गेम्स खेल रहे हैं। वो धमकी देने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर मैं अपना मौक़िफ़ से नहीं हटता हूँ तो मेरे वालिद के साथ, मेरे पार्टी वर्कर्स के साथ, मेरे पार्टी कॉलीग्स के साथ इंतकामी सलूक किया जाएगा। लेकिन मैं अपना वो मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहा हूँ, और वकार सदी साहब आप मेरे विटनेस रहेंगे कि मैं अपना मौक़िफ़ पे कायम हूँ। आज का दिन का आई डोंट नो क्या ख़ास पैगाम होगा। कुछ तो पैगाम किसी को तो देने की कोशिश कर रहे होंगे। आज का दिन का हम इस तरीके से तो हम इस आज के दिन के हवाले से इतना तो सवाल पूछ सकते हैं कि आज तक उस इशू का, उस इंसिडेंट का, उस सानिया का ना कोई इन्वेस्टिगेशन हुआ है, ना कोई फॉलो अप हुआ है। आखिर एक पाकिस्तान का आमिर जो वर्दी में था, जो सदर का कुर्सी पे कब्जा कर रहा था, साथ साथ अमेरिका का सफीर भी हो, दूसरे लोग भी हो, इसका तो आज तो 2020 है, आज तक आपको नहीं पता, मुझे भी नहीं पता कि अगस्त 17 पे क्या हुआ। इंसाफ की तवक्को हम करते रहते हैं और उम्मीद हम करते रहते हैं। इसलिए अगर हम जो जमहूरी क़ुव्वतें हैं, हम अदालतें में उम्मीद नहीं रखेंगे, अगर हम अदालतें में उम्मीद नहीं रखेंगे तो कौन रखेंगे? हमने ये जमहूरी पुरअमन रास्ता, कानून का रास्ता अपनाना है। जहाँ तक इंसाफ का उम्मीद है, हम आज तक इंतज़ार कर रहे हैं कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का फांसी, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का शहादत, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल का, इसी अदालत से हमारा केस पेंडिंग है। रियासत पाकिस्तान का केस पेंडिंग है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का केस पेंडिंग है, मैं बतौर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा का केस पेंडिंग है कि इस केस को सुनो, हमें इंसाफ दो। हमें उस केस में आज तक जो उम्मीदें थे वो पूरे नहीं हुए हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस आज तक इन्हीं अदालतों के सामने है। इन्हीं अदालतों से नोटिस ही नहीं किया कि एहसानुल्लाह एहसान जो कि APS में भी मुल्ज़िम है, जो कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के
اور دہشت گردی پاکستان پیپلز پارٹی پہ بہت سے الزام ہیں. وہ چلا گیا ہے, وہ نکل چکا ہے. کسی نے از خود کو نوٹس نہیں لیا, کسی نے نہیں سمجھا کہ اے پی ایس کے قاتل بھاگ چکا ہے, بگورا بن چکا ہے. ریاست پاکستان کا تاریخی ناکامی ہے کہ وہ نہ صرف اس دہشت گرد کو ٹرائل تک نہیں پہنچ سکتے, وہ اے پی ایس کے بچوں کو انصاف نہیں دے سکتے. وہ مجھے اور آپ کو کون سا انصاف دیں گے؟ تھینک یو. آج پھر سے اسلام آباد کو یرغمال بنایا گیا ہے. ہر جگہ بیریکیڈز رکھے گئے ہیں, اور جو نیب کورٹ ہے, جو آزاد کورٹ ہونا چاہیے, جس میں لوئرز کو آزادی ہونا چاہیے کہ وہ پہنچ سکے, عوام کو آزادی ہونا چاہیے کہ وہ دیکھ سکے. یہ نہ کوئی ملٹری کورٹ ہے, یہ نہ کوئی عامر کا کورٹ ہے, یہ نہ کا ان کیمرہ کورٹ ہے کہ اسلام آباد کی پولیس, اسلام آباد کا انتظامیہ نہ صرف میڈیا یا لائرز کو رکوائے, لیکن نائک صاحب کو, فاروق نائک صاحب جو صدر زرداری صاحب کا لائر ہے, لطیف کھوسہ صاحب کو جو نہ صرف ہمارا لائر ہے, پنجاب کا سابق گورنر ہے, سپریم کورٹ کا لائر ہے, دوسرے ملزمان کی جو لائرز ہیں جو سپریم کورٹ کے لائرز ہیں, ان کو پولیس نے مس ہینڈل کیا, ان کو کورٹ میں جانے نہیں دیا, جس کی وجہ سے آج جو پروسیڈنگز تھے وہ دیر بھی شروع ہوئے اور انٹرپٹ بھی ہوئے. اور سارے طرف ہر ملزم کا لائر اس بات کا احتجاج کر رہا تھا, کسی پہ حملہ ہوا تھا, کسی کو دھکا لگا تھا, کسی کو اندر نہیں آنے دیا. کیا یہ آزاد ریاست میں ہوتا ہے؟ پاکستان کے عوام سے, ان سپریم کورٹ کے وکلا سے کیا چھپانے کی کوشش کی گئی؟ آپ کا کیا خوف ہے, کیا ڈر ہے؟ کیا جج پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش تھا؟ کیا ہم پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش تھا؟ کیا آپ صدر زرداری صاحب سے اتنا ڈرتے ہو کہ صرف ایک کورٹ اپیئرنس پہ آپ اسلام آباد کے سارے پولیس ادھر کھڑے کر دیتے ہو؟ آج پاکستان کے لیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ایک تاریخی دن ہے. آج 17 اگست ہے. ہر جیالہ کو 17 اگست یاد ہے. 17 اگست مینگو ڈے ہوتا ہے, اور 17 اگست کو جنرل ضیاء الحق جو اس ملک پہ ایک عامر کا راج چلا رہا تھا, وہ اس کا آخری دن تھا. اور آج جو ہائیبریڈ ریجیم چل رہا ہے, جو کٹ پتلی اسلام آباد کا وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھا ہے مگر ان کا دور کہیں اور سے ہلتا ہے, اس ہائیبریڈ ریجیم کا بھی اینڈ ہونا ہے. یہ بھی جعلی جمہوریت نہیں چلے گا, یہ کٹ پتلی جمہوریت نہیں چلے گا, جہاں آپ سمجھتے ہو کہ وزیر اعظم کو بھی کٹ پتلی کی طرح چلائے, میڈیا کو بھی کٹ پتلی کی طرح چلائے, ججز کو, نیب ججز سے لے کے پتہ نہیں کون سے حد تک ان کو بھی کٹ پتلی کی طرح چلائے, اور اپوزیشن پہ دباؤ ڈال کے نیب کے تھرو یا کیسز کے تھرو دباؤ ڈال کے ان کو بھی کٹ پتلی کی طرح چلانے کی کوشش کر رہے ہو. آپ کا یہ کوشش ناکام ہوگا. میں باقی سیاسی جماعتوں کے بارے میں تو نہیں بات کر سکتا ہوں, مگر پاکستان پیپلز پارٹی نے یحییٰ خان کا آمریت کا مقابلہ کیا, ضیاء الحق کا آمریت کا مقابلہ کیا, مشرف کا آمریت کا مقابلہ کیا, اور آج بھی اس کٹ پتلی حکومت کے خلاف مخالفت کر رہی ہے اور کرتی رہے گی. ہم محسوس کر رہے ہیں کہ ہم پہ دباؤ ہے,
ہم محسوس کر رہے ہیں کہ ہمیں دھمکیاں دی جا رہے ہیں کہ ہم بھی لائن میں آ جائے، ہم بھی اسکرپٹ کو فالو کرے، ہم بھی مانے کہ 18th امینڈمنٹ میں ترمیم ہو، ہم بھی مانے کہ NFC ایوارڈ میں چینجز ہو، ہم بھی مانے کہ اس ہاؤس سے کالا قانون پاس ہو، لیکن ہم کل بھی ان دباؤ میں نہیں آئے، آج بھی ان دباؤ میں نہیں آئے، اور کل آگے جا کے آپ دیکھیں گے کہ میرا موقف چاہے وہ 1973 کی آئین پہ ہو، 1 یونٹ کے خلاف ہو، چاہے وہ NFC ایوارڈ پہ ہو، چاہے وہ جمہوری حقوق پہ ہو، انسانی حقوق پہ ہو، اس ملک کے غریب عوام کے معاشی حقوق پہ ہو، ہم آپ کے دباؤ کی وجہ سے اپنا موقف نہیں چینج کریں گے۔ اور میں آج پھر سے پاکستان کے عوام کے سامنے ریپیٹ کر رہا ہوں، پاکستان کے میڈیا کے سامنے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے میرا پورا خاندان کو گرفتار کرنا ہے کر لو، ہم 18ویں ترمیم پہ 1973 کے آئین پہ ایک آنچ نہیں آنے دیں گے، انسانی حقوق پہ، جمہوری حقوق پہ اور اس ملک کے غریب عوام کے معاشی حقوق پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ آپ کریں جو آپ نے کرنا ہے۔ تھینک یو۔